अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। इंटरनेशनली बड़ी कशमकश है जी, और उसके ऊपर बात करनी है। देखें, इस वक्त जो सींग फंसाए हुए हैं, जो मेन सींग फंसाए हुए हैं, आप अमेरिका और चाइना ने फंसाए हुए हैं। एक वक्त था कि अमेरिका और रशिया जो है ना बहुत आगे आगे थे, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि रशिया वो अपनी जगह खोज गया, और उसका इतना बड़ा जो खित्ता है उसने उसको संभालने की ठानी, और तरीक़ेकार भी जो है वो जो भी रहा है, लेकिन वक्त की ज़रूरत भी यही थी। उसके बाद क्या हुआ कि रशिया आराम आराम से जो है ना वो चाइना के पीछे आ गया, और काफ़ी सारी जो स्टेट्स हैं उनको एज अ पार्टनर उन्होंने बड़ा अपने साथ रला लिया, मिला लिया, या बजाय कि उनको लीड करता उनके साथ मिलके काम करने को पसंद किया, और वक्त की ज़रूरत भी यही थी। अमेरिका की सूरत हाल इससे मुख्तलिफ है। अमेरिका ने इस वक्त में आके, जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उसने इस जोन के अंदर के अमेरिका के अंदर बहुत बड़ा बिजनेस मौजूद है, पोटेंशियल बहुत है, तो यूरोप से थोड़ा सा जो है ना उसने डिस्टेंस किया। यूरोपियन और अमेरिकन जो उनसे है ना बहुत सारे मफादात इनके मुश्तरक हैं। फिर ये वाइट स्किन क्रिश्चियन कम्युनिटी है, और इसके ऊपर इनको मान भी है, मानते नहीं है ज़बान से, लेकिन हकीकत ऐसी ही है। अच्छा, एक दूसरे के अंदर जम हो जाते हैं, फैसिलिटेट करते हैं, सारी सूरत हाल है। फिर आपने ये देखा कि जिस तरीके से इमिग्रेशन पॉलिसी तब्दील हुई है अमेरिका की, उसमें से उन्होंने ना सिर्फ एशियंस को निकाला, अमेरिकन्स को निकाला, यानी कि मैक्सिको वगैरह के जो लोग हैं उनको निकाला, बल्कि उनको भी निकाला जो यूरोपियंस हैं। इसमें से तकरीबन आप कह लें कि काफ़ी बड़ी तादाद जो है ना यूरोपियंस की, उनको वापस भेजा। वो वहाँ पे कारोबार कर रहे थे, जॉब्स कर रहे थे। उनके ऊपर कुछ इल्ज़ामात कोई ख़ास नहीं है, बल्कि उनको जब कहा गया कि आप जाओ, या डिपोर्ट किया गया, वो आराम से आ गए। उनको उनका अपना एक सिस्टम है, बेहतरीन है। और इसमें इटालियंस की भी हंड्रेड्स ऑफ लोग हैं जो कि आए हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये मुतासिर हुए हैं। उसके बाद जो है ना एक कशमकश की सी कैफियत है इंटरनली। लोग जो है ना बहुत मुतासिर हुए हैं, वो कहते हैं कि नहीं, हमने अब जो है ना अमेरिका के साथ नहीं चलना। और जब इस तरीके की सूरत हाल बनी, तो अमेरिका में से बहुत बड़े पैमाने पे आप कह लें कि इन्वेस्टमेंट आउट हो रही है। एशियंस भी कर रहे हैं, बड़ी इन्वेस्टमेंट है, और मुसलसल कर रहे हैं, और यूरोपियंस भी अब कर रहे हैं, और जो चाइनीज़ हैं वो आप समझ लें कि अमेरिका से इन्वेस्टमेंट आउट तो नहीं कर रहे, लेकिन वो उनकी स्ट्रेटजी जो उनसे ना तब्दील हुई हुई है। वो प्रॉपर्टीज़ बाय कर रहे हैं और इस टाइप के ये काम कर रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट को किसी और तरीके से यूज़ कर रहे हैं। यानी कि अगर इन केस ऑफ डिफ़ॉल्ट या कुछ ऐसी कोई सूरत हाल बनती है, तो वो अमेरिका को टेक ओवर करने की सी सिचुएशन बना रहे हैं, और ये बड़ी ख़तरनाक सी है। यानी कि वो जुम्बिश कलम जो है ना, जो जापानीज़ थे उनकी तमाम प्रॉपर्टीज़ को बकुम सरकार ज़ब्त कर लिया। जिसका के हाथ जो आया जापानीज़ का, वो सब कुछ हो गया। ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ऐसी सूरत हाल रही। बाद में वो बेचारे कोर्टों में रुलते रहे, जो कुछ भी हुआ वो तारीख का हिस्सा है। लेकिन क्या चाइनीज़ की ऐसी ही हैसियत है जैसे कि जापानीज़ की है? मेरा ख्याल है कि मामला थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ऐसा क्यों हो रहा है, ये फ़ाइट किस तरफ जा रही है? ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन जब थी, तो उस वक़्त में जो अ, अ, बहुत बड़ा जो एक लोन था जो वापस करना था, वो नहीं कर सक रहा था अमेरिका। तो फिर उन्होंने बहुत सारे लोगों को इमिग्रेशन दी थी। तो अभी तक जो है ना, जो चाइनीज़ की इमिग्रेशन की जो पॉलिसी है, उसके ऊपर अमेरिका ने कोई अपनी कोई पॉलिसी शो नहीं की। जबकि चाइनीज़ जो हैं वो अपने हिसाब से लगे हुए हैं। वो कोई सी अ, आप कह लें कि ना किसी टैरिफ को गिन रहे हैं, ना किसी लॉ को गिन रहे हैं। वो अपनी जगह पे लगे हुए हैं, जो लीगल गए हैं वो भी, जो इनलीगल गए हैं वो भी। अब मैं आगे बात करने लगा हूँ कि फ़र्क क्या है इस वक्त अमेरिका में और चाइना में। देखिए, चाइना वो है जिसके पास एक्स्ट्रा ऑर्डनरी पैसा है, और वो पैसा बना रहे हैं, मार्केट के अंदर है मौजूद। इस वक्त की उनकी दुकानदारी चल रही है। उसके ऊपर 50% टैक्स लगाएं, या 100% लगाएं, या 2% लगाएं, हर सूरत में चाइना की प्रोडक्ट को नंबर वन पर ही रखा जाएगा। लो कास्ट है, और चाइना जल्दबाजी नहीं कर रहा। चाइना ने जितना कर्ज दिया हुआ है अमेरिका और यूरोप को,
وہی اگر آتا رہے گا مڑتا رہے گا تو، اور چائنا کی کیا صورتحال جرمنی یا جاپان جیسی ہے، وہ بھی نہیں ہے. وہ خود بذاتے ایک بہت بڑا جو انسان آپ کہہ لیں کہ کنٹری ہے. ان کی اپنی جو ان کا جو سسٹم ہے وہ انہوں نے بڑے ترتیب کے ساتھ بنایا. لو کاسٹ میں چل رہے ہیں، انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. جتنے پوری دنیا میں برجز نہیں بن رہے اس سے کہیں زیادہ جو انسان وہ چائنا میں بن رہے ہیں. جتنی کنسٹرکشن پوری دنیا میں نہیں ہو رہی اس سے زیادہ کنسٹرکشن صرف چائنا کے اندر ہو رہی ہے. اور ایسے ایسے پروجیکٹ لگائے جا رہے ہیں جس کا کوئی حساب نہیں. کیا امریکہ میں ایسا ہو رہا ہے؟ اس کا 10% بھی ہو رہا ہے، اس کا 5% بھی نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، لیکن اخراجات دیکھیں، فیسلٹیز دیکھیں، وہاں پہ لوگوں کو سہولیات دیکھیں، وہ ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ مسئلہ بنا ہوا ہے. اب امیگریشنس کو نکال کے اور تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا. پھر ان کا جو فیملی سسٹم ہے وہ ڈسٹروائے کر گیا ہے. وہ یورپ کا بھی کر گیا اور امریکہ کا بھی کر گیا. وومن رائٹس لیفٹ کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. لوگ شادیاں نہیں کر رہے، لوگ بچے نہیں پیدا کر رہے، لوگوں نے اپنے آپ کی تباہی پھیر کے رکھ لی ہے. اس کے پیچھے ایک سائنس ہے، ایک میجک ہے، ایک بہت بڑا مشن ہے. وہ کامیاب ہو چکے ہوئے ہیں. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں تو وائٹ اسکن کرسچنز کی جو بات میں کر رہا ہوں، مسلسل کر رہا ہوں، کہ وہ ختم ہو رہے ہیں. تو جو دوسرا جو گروپ آ جاتا ہے وہ مسلمز کا آ جاتا ہے. جو مسئلہ گریٹر اسرائیل کے آپ اگر اس میں دیکھ لیں تو وہ ان کو کسی اور طریقے سے ٹیکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مسلمان جو انسان وہ اگر آپ دیکھ لیں تو وہ باز نہیں آ رہا. وہ اپنے فیملی سسٹم کو نہیں چھوڑ رہا. عیاشی کرتا ہے، گند میں گھستا ہے، جو کچھ بھی کرتا ہے، لیکن وہ فیملی سسٹم کے ساتھ جو ہے نا وہ جڑا ہوا ہے. وہ وہاں سے ہٹ نہیں رہا. 2-4-5% کی بات نہیں ہوتی. یہ ایسے لوگ ہر دور میں پائے جاتے ہیں، لیکن ایک بڑی تعداد جو ان سے ہے نا وہ اس سے نہیں ہٹ رہے. آدھا عیاشیوں میں پڑ رہے ہیں، لیکن وہ اس قسم کی عیاشیاں ہیں کہ کیا جو چائنیز کرتے ہیں، جس طرح جوا چائنیز کھیلتا ہے، جس طریقے سے پیسہ اڑاتا ہے، کیا اس کا پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں اس کا 10-20% بھی اڑاتے ہیں؟ نہیں. ہمارے ہاں تو یہ بتایا جاتا ہے نا کہ یہ تیل اڑا دیا، فلانا کر دیا، یہ کر دیا، فلانا. نہیں، ایسا نہیں ہے. مسلمان بڑی تیزی سے علم حاصل کر رہا ہے، لیکن علم حاصل کرنے میں جو جوکیں لگی ہوئی ہیں پاکستان میں بالخصوص، بجائے کہ علم حاصل کریں، علم کو ایک دھندا بنا دیا ہے. کالجز دیکھیں، یونیورسٹیاں دیکھیں، اس کے اوپر ایک بڑا گرینڈ آپریشن کی ضرورت ہے. بلکہ مریم نواز کو اس کے اوپر بہت بڑا ایکشن کرنا چاہیے. باقاعدہ اوپن ڈیبیٹ کرنی چاہیے. جب اوپن ڈیبیٹ ہوگی تو سب کھل کے سامنے آئے گا. اور یہ بھی نہیں کہ اوپن ڈیبیٹ کسی اپنا ہال کے اندر رکھ دیں. نہیں، آن لائن ہو، پوری اسمبلی بنے، پورا پاکستان اسمبلی ہو، اور اپنی اپنی بات کو جو ہے نا وہ جاری رکھیں اور پھر لوگوں کے سامنے رکھیں کہ یہ کیسے سسٹم ٹھیک کیا جا سکتا ہے. تعلیم کسی بھی صورت میں کاروبار نہیں ہونی چاہیے. تو پھر اور زیادہ تیزی سے بہتری ہوگی. ابھی بھی جو ہے نا وہ پاکستانی پکڑائی نہیں دے رہے ہیں. جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو یہ ڈنکیاں مار مور کے یورپ میں اور امریکہ میں پہنچ دے، یہ گندی نسل جو ان سی ہے نا، یہ اپنی قومیں بھول گئی ہے. جو کہے کہ ہو وہ کچھ اور، جا کے کہے کہ میں ملک ہوں، رانا ہوں، میں چودھری ہوں، فلانا اور جٹ ہوں، اور وہ ہو نا، تو اس سے زیادہ خوف زدہ کوئی ہو نہیں سکتا. وہ پھر جو بھی ہوگا، ماشکی ہوگا، تیلی ہوگا، جلایا ہوگا، وہ دوسروں کی عزتیں اچھالے گا. یہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ کوئی معمولی نہیں ہے، یہ بہت بڑی حقیقت ہے جس کی وجہ سے نا بہت زیادہ مسائل پیدا ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، بھوک مٹانے کے لیے، اپنی ترقی کے لیے ان کو یہ راستہ ملتا ہے، کریں. لیکن جو ایک بنیادی طور پہ جو اپنی شناخت بھولتا ہے نا، حالانکہ اس بندے کو یا اس شخص کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں یہ جھوٹ بول کے اپنے پیروں پہ خود کلاڑی مار رہا ہوں. تو یہ اس چیز کی بھی ایجوکیشن، اس کے اوپر پوری ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اس مسئلے کو دبانے سے نا کوئی یہ چیز بڑھتی ہے، پھر کم نہیں ہوتی. تو بہرحال اس کے اوپر بھی بات کریں گے. تو میں ابھی جو بات کو کر کے جو ختم کر رہا ہوں، آپ یہ سمجھ لیں امریکہ میں اور چائنا میں جو ایک جنگ چھڑی ہوئی ہے جو مڈل ایسٹ کے اندر ہمیں نظر آ رہی ہے. امریکہ وہ ہے جو بہت عروج کے اوپر ہے، لیکن اس کے پاس کمائی نہیں ہے. وہ قرض اٹھا رہا ہے، وہ اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ اپنے بوجھ کو کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ نان امیگرینٹس کو باہر پش کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا، باہر پھینکنے سے وہ کچھ بھی نہیں کریں گے. بلکہ وہ جو اندر جو ابھی باقی ہیں نا، جن کو نکال نہیں سکتے، وہ جن کو باہر پھینکا ان کا بھی مال باہر بھیج دیں گے اور اپنا بھی مال باہر بھیج دیں گے.
تو یہ غلط پالیسی ہے، لیکن وہ امریکنز خود جانے ہیں اپنے معاملات کو. اور جو کیا کہتے ہیں، کیونکہ فیملی سسٹم ہے نا ان کا، وہ ایک دوسرے کی کیئر کرتے ہیں، وہ ان کے اندر انسانیت باقی. جو چائنیز ہیں وہ کما رہے ہیں، ان کی پروڈکٹ پوری دنیا میں سیل ہو رہی ہے، تو وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ چائنا کے اندر ہی جا رہا ہے. چائنیز ہی اس کے مالک ہیں، تو وہ جو چاہتے ہیں وہ کر رہے ہیں، وہ ایک سسٹم بنا رہے ہیں. آنے والے وقت کے اندر وہ بڑے بہترین جگہ پر ہوں گے. وہ دیکھیں، ان کی ویڈیوز دیکھیں کس طریقے سے ایک دوسرے کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں. حالانکہ ان کا مزاج ایسا نہیں ہے، بہت بیس ٹائپ کے سے لوگ ہیں، لیکن انہوں نے غلامی کاٹ کے آج ایک شعور کی دنیا میں وہ قدم رکھ رہے ہیں اور بہترین طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں. چلیں جی، بات کرتے رہیں گے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.